जैसे कि नाज़रीन हम वाकिफ़ हैं कि हमारे इस्लाम दीन के सबसे बेसिक प्रिंसिपल और कॉन्सेप्ट यानी जो हमारे अकायद हैं उनका एक सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है लाइफ आफ्टर डेथ। ये ऐसी रियलिटी है जिसको इंसान कभी भी फरामोश नहीं कर सकता और अपनी ज़िंदगी के तमाम दौरानिए में वो इससे हमेशा वाकिफ़ रहता है कि उसको एक ऐसी अबदी और ऐसी फॉरएवर एवर लास्टिंग ज़िंदगी में अपनी आंख खोलनी है जिसका कभी एंड नहीं होगा। सर, प्रोग्राम को आगे बढ़ाता हूँ। सबसे पहले अल्लाह ताला ने इंसान को तख्लीक किया, फिर उसके बाद उसको दुनिया में भेज दिया, फिर उसके बाद उसे मौत दे दी और फिर अब मौत के बाद दोबारा उसको असरनो दोबारा जिंदा करेगा। इस सारी चीज के पीछे में खुदा की जात की क्या हिकमत अमली? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसकी बहुत ज़्यादा तफसीलात तो हम शायद नहीं जान सकते, जितना कुरान मजीद ने, जितना अल्लाह ताला ने अपने पैगंबर के ज़रिए से हम तक बात पहुँचाई है, हम उसी को जान सकते हैं। और उससे जो बातें वाज़े होती हैं उसमें बुनियादी बात ये है कि अल्लाह ताला ने ये फ़ैसला किया कि एक जन्नत बसाई जाए, यानी एक ऐसी दुनिया बसाई जाए जिसमें एक मखलूक तख्लीक की जाए जो उसमें हमेशा हमेशा के लिए रहे। अब जो उसमें मखलूक हमेशा हमेशा के लिए रहे उसके लिए एक तरीका अल्लाह ताला ने इख्तियार किया। वो तरीका ये था कि उनको आजमाइश में से गुजारा जाएगा। आजमाइश में या इम्तहान में से जो लोग गुजरने के बाद उस इम्तहान में पूरा उतरेंगे या कामयाब होंगे वो तो उस जन्नत के मुस्तहिक ठहरेंगे, और जो कामयाब नहीं होंगे उनको फिर सज़ा दी जाएगी। तो अल्लाह ताला ने ये तरीका इख्तियार किया। गोया कि अल्लाह ताला का मकसद यही था कि एक ऐसी दुनिया तख्लीक की जाए जिसमें ऐसी मखलूक बनाई जाए जो अबदी तौर पर ज़िंदा रहे। तो बज़ाहिर तो जो बात हमें मालूम होती है वो इतनी ही मालूम होती है। अगर कुछ आप तफसील जानना चाहेंगे तो मैं अपने इल्म की हद तक उसको मज़ीद वाज़े कर सकूँगा। सर, इस बात को बयान कीजिए कि खुदा की ज़ात अगर इंसान का इंतखाब जन्नत के लिए करना चाहता था तो क्या ये एक बार तख्लीक करके ये मामला नहीं हल किया जा सकता था? इसके लिए बार बार इंसान को इन तमाम मराहिल से गुजारने की क्या ज़रूरत थी? यानी जो आपकी बात है वो बात ये है कि अल्लाह ताला ने अगर ये काम करना था तो वो ये भी कर सकते थे कि एक जन्नत तख्लीक कर दी जाती और उसमें इंसानों को, कुछ मुंतखब इंसानों को जिनको अल्लाह ताला समझते थे कि उसके अंदर मौजूद होना चाहिए, उनको तख्लीक करके वहाँ रख देते या वहाँ भेज देते। तो इसमें ज़ाहिर है कि इसमें दो तीन चीज़ों का हमें इदराक करना चाहिए। इस सवाल का जवाब सुनने से पहले दो तीन बातों जिनका इदराक करना चाहिए वो ये है कि हम जो भी हैं, हमारी कुछ लिमिटेशंस हैं, हमारे जहन की, हमारा जो इल्म है उसकी कुछ महदूदियतें हैं, कुछ लिमिटेशंस हैं। उनके साथ हम थोड़ी ही बात समझ सकते हैं और उतनी ही बात कुरान मजीद ने, अल्लाह ताला के पैगंबर ने, अल्लाह ताला ने हमें बताई है। उस बात का जो एक मफहूम है वो यही है कि परवरदिगार असल में एक ख़ास प्रोसेस को इख्तियार करना चाहते हैं, यानी इस्तेहकाक की बुनियाद पर अल्लाह ताला इंसानों को वो जन्नत देना चाहते हैं, बिला इस्तेहकाक नहीं देना चाहते। यानी ऐसा होता, अगर जैसे कि आप कह रहे हैं उस मिसाल को अगर ले लिया जाए तो ऐसा होता तो जिन लोगों को भी वो जन्नत मिलती वो बिला इस्तेहकाक मिलती, वो उसका हक ना रखते होते, बग़ैर इस्तेहकाक के, बग़ैर हक के उनको वहाँ भेज दिया जाता। लेकिन परवरदिगार ने अपनी हिकमत और अपनी मशीयत के पेश नज़र ये फ़ैसला किया कि ऐसे लोगों को वहाँ भेजा जाए कि जो इस्तेहकाक रखते हों, जो प्रूव करें, जो इस बात को साबित करें कि हम हैं वो लोग जो उस जन्नत में रहने की अहलियत रखते हैं। तो ये अल्लाह ताला ने प्रोसेस इख्तियार किया। ज़ाहिर है कि इस्तेहकाक को अचीव करने के लिए, इस्तेहकाक को तय करने के लिए, मुतय्यन करने के लिए तो फिर तो एक इम्तहान में से गुजारना पड़ेगा। यानी जब भी हम इस दुनिया के अंदर भी किसी शख्स को किसी ओहदे का, किसी पोजीशन का, इसी तरह किसी बड़े इनाम का मुस्तहिक करार देते हैं तो उसको एक प्रोसेस से गुजारते हैं, एक मरहले में से गुजारते हैं, कुछ इम्तहानात में से गुजारते हैं, फिर उसको वो पोजीशन देते हैं। तो अल्लाह ताला का ये फ़ैसला असल में इसी बुनियाद पर था कि अल्लाह ताला ये चाहते थे या चाहते हैं कि वही लोग उसमें जाएं जो इसका हक़ रखते हों, और जो इसका हक़ नहीं रखते उनको उसमें दाखिल ना किया जाए। बिल्कुल ठीक सर। चूँकि आपने इम्तहान का लफ्ज़ यहाँ पर इस्तेमाल किया है तो मैं यहाँ से ये सवाल उठाना चाहूँगा कि सर, अल्लाह ताला का इल्म, अल्लाह ताला का नॉलेज जो है वो इन्फिनिट है,
اس کو آج آنے والے کا، کل گزر جانے والے کا اور جو اب سے ہوگا اس سب کے بارے میں معلوم ہے، زمین اور آسمان کے وہ راز جانتا ہے، تو اگر امتحان یا آزمائش انسان کی مقصود تھی تو یہ تو اللہ تعالیٰ کے علم کو بہتر پتا تھا کہ کون سا انسان ہے جو اس آزمائش کو پار کرے گا، کون سا انسان ہے جو اس آزمائش میں ناکام ہو جائے گا۔ تو پھر اس ساری سکیم کو کرنے کا کیا مقصد تھا؟ اور ساتھ اس کی یہ بات بھی کہ اللہ تعالیٰ کی وسیع و عریض قدرت کو سوال اٹھانے کے لیے یا آبجیکٹ کرنے کی بھی انسان کی حیثیت نہیں تھی۔ جن لوگوں کے بارے میں اس کو یہ معلوم تھا کہ یہ کامیاب ہوں گے ان کو جنت میں، اور جن نے ناکام ہونا تھا ان کو دوزخ میں ڈال کر اس معاملے کو ختم کر دیا تھا۔ یہ بڑا اچھا سوال کیا آپ نے۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ اتمام حجت کے لیے کیا گیا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے ایک تو ظاہر ہے کہ استحقاق ثابت کرنا ہے، اور آپ کی بات یہ بالکل صحیح ہے کہ استحقاق کے بارے میں پروردگار کو تو معلوم ہے، یعنی انسان جو کچھ کرے گا اپنے ارادے سے، جو معاملات انجام دے گا، پروردگار اس کو پہلے سے جانتا ہے اپنے علیم ہونے کی وجہ سے۔ تو چونکہ وہ جانتا ہے تو اس لیے وہ اس بات سے واقف ہو سکتا تھا پہلے ہی کہ فلاں لوگ جو ہیں وہ یہ کام کریں گے اور یہ مستحق ٹھہریں گے جنت کے، اور فلاں لوگ جو ہیں وہ یہ کام نہیں کریں گے یا ناکامیاب ہوں گے اور وہ جہنم کے مستحق ٹھہریں گے۔ تو پروردگار یہ بات واقعتاً پہلے ہی جانتے تھے، مگر انہوں نے کس مقصد سے یہ کیا؟ اس مقصد سے یہ کیا، ایک تو وہی استحقاق کو ثابت کرنے کے لیے تاکہ ہر طرف استحقاق ثابت ہو جائے، یعنی وہ استحقاق دیگر مخلوقات پر بھی ثابت ہو جائے، مثال کے طور پر فرشتوں پر ثابت ہو جائے، وہ جنوں پر ثابت ہو جائے اور باقی انسانوں پر ثابت ہو جائے، یعنی وہ لوگ جن کو جہنم میں بھیجا گیا ہے وہ کوئی جرح نہ کر سکیں، وہ کوئی اعتراض نہ کر سکیں، پورا جسٹس، پورا عدل بالکل جیسا کہ وہ ہے منصہ شہود پر پوری طریقے سے موجود ہو۔ تو اتمام حجت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بات کو پورے طریقے سے واضح کر دیا جائے، اس میں کوئی گنجائش باقی نہ رہے۔ تو اس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے، تاکہ انسان کے پاس، یعنی وہ انسان جو عدالت کے موقع پر موجود ہوں گے، ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ لوگ ہیں جو ان بنیادوں پر پاس ہوئے ہیں، کامیاب ہوئے ہیں، اور اس بنا پر یہ جنت کے مستحق ٹھہرے ہیں۔ تو یہ چیز اس لیے ضروری ہے کہ اگر یہ نہ کی جائے تو بات ایک طرح سے اسٹیبلش نہیں ہوتی، یعنی پروردگار کو معلوم ہوتا ہے، ہر طریقے سے معلوم۔ اس کو آپ ایک سادہ مثال سے سمجھ سکتے ہیں کہ بعض اوقات جج کو یہ معلوم ہوتا ہے، جو کیس کی پوری سٹڈی کرنے کے بعد، کہ اس میں مجرم یہ ہے اور اس میں بری ہونے والا شخص یہ ہے، لیکن جب تک شواہد پوری طریقے سے موجود نہیں ہو جاتے وہ اس کیس کو اناؤنس نہیں کر سکتا، اس کا فیصلہ بتا نہیں سکتا، کیونکہ اگر وہ بتائے گا تو وہ اتمام حجت نہیں ہو سکے گا، وہ دلیل نہیں بن سکے گا۔ اسی طریقے سے یعنی جو معترض ہے یا جس کے خلاف سزا ہوئی ہے یا جس کو سزا ہوئی ہے، وہ یہ کہے گا کہ کیا دلیل ہے جس کی بنیاد پر مجھے سزا دی گئی، اور جس کو انعام دیا گیا ہے یا بری کیا گیا ہے وہ کس بنیاد پر کہے گا کہ مجھ کو بری کیا گیا ہے، اور یہ جو ہے وہ کوئی نتیجہ اس کے نتیجے میں نہیں نکل سکے گا۔ تو لہٰذا جو بھی عدالت کا نظام قائم ہوتا ہے اس میں یہ حجت تمام کرنا ضروری ہوتا ہے، ورنہ بات اس طریقے سے پوری طرح واضح نہیں ہو پاتی۔ چلیے سر، اس کے پیچھے جو پرنسپل تھا وہ تو سمجھ آ گیا کہ ایک تو خدا کی ذات کو انسان کا امتحان لینا مقصود تھا، اور دوسرا یہ کہ ایک فیئر ٹرائل کیا جائے جس پہ نہ صرف یہ کہ بقیہ رہنے والے انسان کو بلکہ باقی بھی جو تمام مخلوقات ہیں ان میں یہ واضح کر دیا جائے کہ کون وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کی خوشنودی حاصل کی اور کون وہ لوگ ہیں جو کہ اس کے غضب کا شکار ہوں گے۔ اب یہ بتائیے، اصل سوال جو ہمارا یہ ہے کہ انسان کو موت کے بعد دوبارہ زندہ کرنے والا عمل ہوگا کب؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جس کا پروردگار نے جواب نہیں دیا، یعنی اس کے بارے میں متعین نہیں کیا کہ فلاں موقع آئے گا یا اتنے سال بیت جائیں گے، اتنے زمانے بیت جائیں گے اور اس کے بعد قیامت کا واقعہ ہوگا۔ قیامت وہ موقع ہے جب یہ واقعہ ہونا ہے، قیامت وہ موقع ہے یا حشر نشر جس کو ہم کہتے ہیں وہ موقع ہے جس پر تمام انسانوں کو دوبارہ اٹھایا جائے گا، یعنی ان کو دوبارہ زندگی دی جائے گی، ہم اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہوں گے اور اس کے بعد ہمیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا۔ تو یہ جو واقعہ ہے کب ہونا ہے، کوئی متعین پیش گوئی پروردگار کی طرف سے یا اللہ کے انبیاء کی طرف سے نہیں دی گئی، بلکہ کچھ نشانیاں کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کے پیغمبروں نے بعض نشانیاں بیان کی ہیں۔ مثال کے طور پر
ختم نبوت بذات خود ایک نشانی ہے، یعنی اللہ کی طرف سے جو بھی پیغام اس دنیا تک اللہ تعالیٰ نے پہنچانا تھا وہ اپنی کامل شکل میں قرآن مجید کی صورت میں انسانوں تک پہنچا دیا گیا ہے۔ ہر طریقے سے اتمام حجت ہو گیا ہے اس قوم پر جس تک یہ کتاب پہنچی ہے، اور ان کے ذریعے سے باقی دنیا تک یہ پیغام پہنچ گیا ہے۔ اور اسی طرح بعض اور نشانیاں ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہیں، ان میں سے بعض محسوس کیا جا سکتا ہے یا اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ وہ پوری ہو گئی ہیں، اور بعض شاید پوری ہونے والی ہیں۔ بہرحال متعین طور پر ہم یہ نہیں کہہ سکتے، طے شدہ طور پر ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ وقت کب آئے گا، 1000 سال بعد آئے گا، 200 سال بعد آئے گا، ابھی آ جائے گا، اسی لمحے جس وقت ہم یہ گفتگو کر رہے ہیں اس وقت آ جائے گا، ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے۔ خدا نے اس معاملے کو ہم سے اوجھل رکھا ہوا ہے۔ سر، سائنس کی بے شمار ڈسکوریز اور آرکیولوجسٹ کی بے شمار اب تک کی ریسرچ کے مطابق ہم لوگوں نے یہ دیکھا ہے کہ کروڑوں سال پہلے بھی، لاکھوں سال پہلے بھی جو انسان موجود تھے، ٹھیک ہے، ان کے بقیہ جات کو یا ان کی ریمیننگز کو جب دوبارہ سے انہوں نے نکالا تو ایک خاص ٹیکنیک کے ساتھ ان لوگ کے جسم کو یا ان کی ریمیننگز کو پریزرو کیا گیا تھا۔ باوجود اس کے بھی کہ ایک ایڈوانس ٹیکنیک کے باوجود بھی جب ان کے ریمیننگز کو یا ان کے بقیہ جات کو نکالا گیا یا دریافت کیا گیا تو بالکل وہ کنکال کی شکل میں یا بالکل وہ ختم ہوئے مادی کی صورت میں ہڈیوں کا جو بھوسا تھا وہ پایا گیا۔ تو مذہبی طور پر تو ہم لوگ اس چیز پہ بلیف رکھتے ہیں یا ہماری بلیف سسٹم کا پارٹ ہے کہ انسان جب مر جائے گا، جب ختم ہو جائے گا، ریزہ ریزہ ہو جائے گا، اس کے بعد دوبارہ سرنو اس کو دوبارہ پیدا کیا جائے گا یا کھڑا کیا جائے گا۔ لیکن عقلی طور پر انسان اس چیز کو نہیں تسلیم کر سکتا کہ کیا انسان دوبارہ اسی حالت میں زندہ کیا جا سکتا ہے جبکہ وہ بالکل مر کے فنا ہو جائے، اور وہ بھی کئی ارب سال کے بعد۔ اس کی وضاحت کیجیے۔ اس کا جواب پروردگار عالم نے خود دے دیا ہے، اور دلیل یہ دی ہے کہ دوسری تخلیق بنانا زیادہ مشکل ہوتا ہے یا پہلی تخلیق بنانا زیادہ مشکل ہوتا ہے۔ یعنی اس کو دنیا کی مختلف تخلیقات پر محمول کر کے دیکھ لیجئے۔ ایک دفعہ گاڑی بنا لی گئی تو اس کے بعد دوسری دفعہ بنانا زیادہ مشکل ہوگا یا پہلی دفعہ زیادہ مشکل ہوگا؟ جہاز بنا لیا گیا تو پہلی دفعہ جہاز بنانا زیادہ مشکل تھا یا اس کے بعد اس کو ریپیٹ کرنا زیادہ مشکل تھا؟ تو انسان اس بات کو جانتا ہے، کوئی بھی تخلیق جب کی جاتی ہے تو اس کا پہلا مرحلہ زیادہ مشکل ہوتا ہے دوسرے مرحلے کے مقابلے میں۔ ہم انسانوں کی سطح پر سمجھانے کے لیے بات کرتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب یہ دیا ہے کہ اگر تم یہ استدلال کرتے ہو یہ کیسے ہو جائے گا تو اپنے وجود کو دیکھ لو۔ یعنی اگر ہم نے تم لوگوں کو ایک مرتبہ تخلیق کر لیا ہے تو کیا دوسری مرتبہ تخلیق نہیں کر سکتے؟ تو اس کا مطلب یہ ہے، یعنی یہ استدلال یہ بتاتا ہے کہ اگر پہلی تخلیق مشکل نہیں ہے، پہلی تخلیق ممکن ہے، تو دوسری تخلیق تو بہت آسان ہونی چاہیے اس کے مقابلے میں۔ پہلی تخلیق کیا ہے کہ انسان کچھ بھی نہیں تھا، مثال کے طور پر پانی کا ایک قطرہ تھا، یہ پانی کے قطرے کی بھی کوئی حیثیت نہیں ہے، اس کے اندر سے یا مٹی کے کچھ اجزاء کے اندر سے یا زمین کے کچھ اجزاء کے اندر سے جیتی جاگتی شخصیت جو ارادہ رکھتی ہے، جس کے اندر فطرت پائی جاتی ہے، جو شعور رکھتی ہے، جو ایک یونیک مخلوق ہے اس دنیا کے اندر، وہ پیدا ہو جاتی ہے۔ تو یہ تخلیق ہو جانا اس دنیا کے اندر ایک بہت بڑا واقعہ ہے، اور اس کے بعد اگر یہ واقعہ ہو گیا ہے تو پھر دوسرا بھی عین ممکن ہے، اس پہ کوئی سوال نہیں ہونا چاہیے۔ یہ عقل کا تقاضا بھی ہے اور یہ فطرت کا تقاضا بھی ہے، اور یہ ہر لحاظ سے، سائنسی لحاظ سے بھی دیکھا جائے تو اس کو درست ماننا چاہیے۔ بالکل ٹھیک سر، یہ بات سمجھ میں آ گئی، اور میرا خیال سے یہ ایک بڑا وسیع اور بڑا ایکسٹینٹو ٹاپک ہے جس کے اوپر ہم غیر مذہب جو لوگ ہیں، اسلام سے جن کا تعلق نہیں ہے، ان کی بھی بہت زیادہ اعتراضات آتے ہیں۔ کہ کچھ مذہب کے یہ عقائد بھی ہیں کہ انسان جو ہے وہ دوبارہ زندہ تو کیا جائے گا، یعنی اس کو ریزریکٹ کیا جائے گا، لیکن ایک ڈفرینٹ فارم میں، جو کہ انسان کی غالباً کسی جانور کی شکل میں ہوگا یا کسی اور مخلوق کے طریقے سے وہ اٹھے گا۔ خیر، بقیہ سوالات کو سر میں انشاءاللہ کسی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ کے ساتھ کروں گا۔ ابھی میں دوبارہ موضوع کی طرف واپس آتا ہوں، جس میں آج ہمارا یہی عنوان رہے گا کہ اللہ تعالیٰ دوبارہ جب انسان کو زندہ کرے گا تب کیا معاملہ ہوگا۔ اس میں سر ایک بڑا اسٹرانگ قسم کا بلیف، اور بلکہ میں بلیف نہیں، ایک ریزرویشن کہوں گا جو عام طور پہ لوگوں کی آتی ہے، وہ یہ آتی ہے کہ ہمارا یہ بلیف ہے کہ خدا کی ذات مرنے کے بعد دوبارہ انسان کو زندہ کرے گی، ٹھیک ہے، لیکن کچھ لوگوں کا ماننا یہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ یا کسی وجہ سے یہ نہ ہوا یا یہ عمل نہ دہرایا گیا یا یہ نہ کیا گیا تو انسان کی تو پھر تمام تر زندگی رائگاں ہے، ضائع ہے،
वो तो किसी मिशन का हिस्सा भी नहीं है। ये भी जदीद सवाल आपने किया है। आमतौर पर लोगों के जहन में ये सवाल बिल्कुल ठीक आपने कहा कि आता है कि फिर क्या होगा कि अगर हम मरने के बाद दोबारा ज़िंदा ना हुए तो फिर हमारे साथ क्या फ़ायदा हुआ ऐसी ज़िंदगी का कि जिसको हमने इख्तियार कर लिया, यानी हम क्यों। तो उसमें जो बड़ी सादा बात है वो सादा बात ये है कि या तो उनको बड़े मुश्किल मराहिल में से गुज़रना पड़े, तो फिर तो इस बात को एक पहलू से कहा जा सकता है, मैं पहली बात कह रहा हूँ, यानी पहली बात ये है कि क्या इस्लाम को इख्तियार करके, खुदा को मान के, आखिरत को मान के, या इस बात पर यकीन रख के कि मुझे दोबारा उठाया जाएगा, किन तकलीफ़ों में से गुजरना पड़ता है इंसान को। इंसान तमाम ज़िंदगी बेहतरीन तरीके से गुजारता है, कभी अल्लाह ताला ने उसके उन मामलात में जो उसकी ज़िंदगी के जायज़ मामलात हैं उनमें मुदाखलत नहीं की। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा कोई शख्स ये एतराज़ कर सकता है कि जी कुछ पाबंदियाँ लगी हैं, तो क्या इंसान अपनी ज़िंदगी में दूसरी पाबंदियाँ नहीं लगाता? रियासत जो पाबंदियाँ लगाती है कि रोड के इस तरफ चलना है, रोड के इस तरफ नहीं चलना, उस पाबंदी को हम कबूल करते हैं। इसी तरह और बेशुमार पाबंदियां लगाती हैं हमसाये के घर के मामलात में, ये आपने चीज़ें देखनी हैं, ये नहीं देखनी, राह चलते हुए इन चीज़ों का ख्याल करना है, इन चीज़ों का ख्याल नहीं करना, वगैरह वगैरह। जो कुछ भी पाबंदियां कानून लगाता है, रियासत लगाती है, तो वो पाबंदियां हमारी आज़ादी को रोकती हैं। तो अगर परवरदिगार ने उसी नौइयत की कुछ पाबंदियां जो फितरी हैं पाबंदियां, और ऐसी पाबंदियां हैं जिनको इंसान खुश दिली के साथ कबूल करता है, वो पाबंदियां अगर परवरदिगार ने कुछ लगाई हैं और ख़ुद इंसान की फलाह के लिए लगाई हैं, उसी तरह जैसे कोई रियासत, कोई निज़ाम, कोई घर का एक सिस्टम अपनी बका के लिए, अपनी ज़रूरत के लिए इंसानों पर कुछ पाबंदियां लगाता है और उसका फ़ायदा इंसान को या उसकी आइंदा नस्लों को होता है, तो इसलिए पाबंदियों को तो बुनियाद नहीं बनना चाहिए। बाकी रह गई ज़िंदगी का जो मामला, तो कौन सी ऐसी चीज़ है कि आखिरत को मानने के नतीजे में इंसान उससे महरूम हो जाएगा? कतन कोई चीज़ नहीं है, अल्लाह ताला ने कोई ऐसी चीज़ नहीं रखी। तो पहली बात ये है कि इस बात को जहन में रखना चाहिए कि ये महज एक वाहमा है, महज एक ख्याल है कि ऐसा होगा तो फिर क्या होगा। तो हकीकत ये है कि इंसान तो बेहतरीन ज़िंदगी गुजारता है, आखिरत को मानने वाला भी उसी तरह ज़िंदगी गुजारता है और आखिरत को ना मानने वाला भी उसी तरह ज़िंदगी गुजारता है। इसमें दूसरा पहलू एक बड़ा अहम है, जो ज़्यादा ज़रूरी बात है समझने के लिए, वो ये है कि मिसाल के तौर पर आपको ये मालूम हो कि मैं मसलन फ़लाँ जगह पर कोई अच्छा काम करने के लिए जा रहा हूँ, क्रिकेट मैच देखने के लिए जा रहा हूँ, सिनेमा में फ़िल्म देखने के लिए जा रहा हूँ तफरीह की गरज से, या कोई और चीज़ करने के लिए जा रहा हूँ। हमारे मुल्क में इस तरह के बड़े मसले सामने आते रहते हैं। तो एक ख़बर आती है अफवाह की नौइयत की, एक ख़बर ये आती है कि जी हो सकता है कि यहाँ बम हो। इसमें दोनों इम्कानात हो सकते हैं ना, कि हो सकता है बम हो सकता है बम ना हो। बाज़ औक़ात इस तरह की ख़बरें सही साबित होती हैं और बाज़ औक़ात गलत साबित होती हैं। इस तरह की कोई ख़बर आपको आए और आप उस दिन मैच देखने के लिए जा रहे हों, तो आप जाएंगे कि नहीं जाएंगे? बिल्कुल नहीं जाएंगे सर। हालांकि इसमें दोनों ऑप्शन मौजूद हैं। ये ऑप्शन भी मौजूद है कि धमाका ना हो, ये ऑप्शन भी मौजूद है कि हो सकता है कि ये 90% ये ऑप्शन हो। चलिए मैं एक और तरीके से आपसे पूछ लेता हूँ कि 5% ये चांस है कि वहाँ पर धमाका होगा और 95% ये चांस है कि कुछ नहीं होगा, तो क्या करेंगे आप? सर बिल्कुल नहीं जाएंगे। तो ये देखिए कि इसका मतलब ये है कि इंसान कितना हसास है अपने मुस्तकबिल के हवाले से। यानी वो ज़रा सी उसको ये ख़बर मिली कि यहाँ कोई मसला हो सकता है तो वो उसमें मुहतात हो जाता है। बीमारियों के हवाले से भी हमें ये अंदाज़ा हो जाए कि फ़लाँ शख्स को फ्लू हुआ है, फ़लाँ शख्स को ज़ुकाम हुआ है, नज़ला हुआ है, तो हम अपने मुंह के ऊपर मास्क लगा लेते हैं या उससे अवॉइड करने की कोशिश करते हैं। तो ये सारे मामलात जो इंसान करता है, इन दोनों पहलुओं को सामने रखता है कि ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है, लेकिन वो फैसला किस तरफ करता है। यानी चाहे इम्कान 1% भी हो, तब भी वो उस रिस्क में नहीं पड़ना चाहता। तो उन लोगों से जो ये कहते हैं कि अगर मरने के बाद ये वाक़या ना हुआ, तो ये पूछना चाहिए उन लोगों से कि अगर हो गया तो फिर क्या होगा।
یعنی اگر آپ لوگوں تک یہ خبر پہنچ گئی ہے، کچھ سچے لوگوں نے، کچھ متعین لوگوں نے، کچھ واضح لوگوں نے، اور اسی طرح کچھ متعین کتابوں نے یہ بات مسلسل بیان کی ہے کہ یہ ہونا ہے، اور ایک انسانوں کی جماعت مستقل طور پر جب سے یہ دنیا وجود میں آئی ہے اس وقت سے مسلسل اس بات کی منادی کر رہی ہے، اس بات کا اعلان کر رہی ہے کہ یہ واقعہ ہونا ہے، یہ واقعہ ہونا ہے، اس کے لیے تیاری کیجیے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ ہو گیا واقعہ تو پھر تو وہ گئے نا، یعنی اگر انہوں نے اس کے مطابق معاملہ نہیں کیا ہوا تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ گھاٹے کا سودا کریں گے، لیکن انسان اس دنیا میں تو کبھی گھاٹے کا سودا نہیں کرتا۔ تو اس لیے ان کو یہ سمجھانا چاہیے کہ اگر فرض کریں کہ ایسا نہ بھی ہوا تو زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا، آپ ایک اچھی زندگی گزار کے دنیا سے رخصت ہو جائیں گے، لیکن اگر ہو گیا تو پھر آپ کا کیا بنے گا؟ بالکل ٹھیک سر، بڑی اچھی مثال سے آپ نے اس کی وضاحت کی ہے۔ میں سر آپ کی بات کرنے کے دوران ہی میرے ذہن میں ایک بڑا اہم اور امپورٹنٹ سوال آیا، بلکہ میں ہماری کچھ پرانی ویڈیوز میں بھی ریکال کر رہا تھا۔ آپ کو یاد ہوگا اس میں آپ نے یہ بیان کیا تھا کہ خدا نے جب یہ گرینڈ اسکیم کی اور انسان کو ساری کی ساری انسانیت کو ایک ہی بار تخلیق کیا اور اس وقت اس سے عہد لیا، تو آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے آپ سے یہ سوال کیا تھا کہ سر ممکن ہی نہیں ہے کہ اربوں انسانوں کو یہ واقعہ کسی کو بھی یاد نہ ہو۔ تو آپ نے یہ بیان کیا اس وقت کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی ذہن سے اس چیز کو فراموش کر دیا یا ختم کر دیا۔ تو سوال سر سب سے بڑا یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب قیامت کا وقت ہوگا، اور جس وقت ہم لوگ یہ جانتے ہیں کہ قرآن مجید بھی اس کا ذکر کر چکا ہے اور حدیث میں بھی آ چکا ہے کہ شدید زلزلے آئیں گے، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، زمین پھٹ جائے گی اور ایک ہولناکی کا منظر ہوگا، تو اس میں خدا کی ذات کی کیا حکمت عملی تھی کہ جب انسان کو پیدا کیا تو اس کو احساس ہی نہیں ہوا، اور جب اس کو ختم ہوگا یا ختم ہونے کے وہ دوبارہ زندہ ہوگا تو ہر ایک شخص جو کبھی گزرا اور جس نے کبھی آنا ہے وہ تمام اس ہولناکی کے منظر کو وٹنس کرے گا جس ٹائم پر یہ سب کچھ ختم ہو رہا ہے۔ اس میں خدا کی کیا حکمت عملی ہے سر؟ ایک بات تو یہ ہے کہ یعنی اس میں تھوڑی سی ترتیب کو درست کر لینا چاہیے، یا بات کی جو صحت ہے اس کو سمجھ لینا چاہیے۔ وہ یہ ہے کہ قیامت کن لوگوں پر واقع ہوگی؟ قیامت ان لوگوں پر واقع ہوگی، یعنی زلزلوں کا آنا اور اس طوفانوں کا آنا اور اس طرح پہاڑوں کا روئی کے گالوں کی طرح اڑنا شروع کر دینا، اور اس کے بعد جو بھی انسان موجود ہیں ان کا تباہ ہو جانا، یہ قیامت کن لوگوں پر واقع ہوگی؟ یہ ان لوگوں پر واقع ہوگی جو اس وقت زندہ ہوں گے، یعنی جو اس وقت مثال کے طور پر 1 ارب انسان یا 5 ارب انسان یا 10 ارب انسان اس وقت دنیا کے اندر موجود ہوں گے، زندہ ہوں گے، ان پر قیامت ہوگی۔ جو اس سے پہلے دنیا سے رخصت ہو گئے، مر گئے، ان کے اوپر قیامت نہیں واقع ہوگی۔ اور یہ قیامت کوئی پہلی مرتبہ نہیں آئی، اس سے پہلے بھی بے شمار مرتبہ قیامت چھوٹی سطح پر آتی رہی ہے۔ مثال کے طور پر حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ جو معاملہ ہوا ہے، ایک طرح سے پوری انسانیت ہی تھی جو ان کے ساتھ موجود تھی، یعنی ان کی اولاد کی صورت میں یا ان کی آگے نسلوں کی صورت میں، تو جو اس وقت موجود تھی ان سب کے سب کو سوائے چند لوگوں کو بچا کر سب کے سب لوگوں پر قیامت آ گئی۔ اسی طرح قوم عاد کے ساتھ بھی ہوا ہے، قوم ہود کے ساتھ بھی ہوا ہے، خاص قوموں کے اندر کہ پوری کی پوری قوم کو ملیا میٹ کر دیا گیا، ختم کر دیا گیا، کبھی زلزلے کے ذریعے سے، کبھی آسمانی طوفان کے ذریعے سے، کبھی اور طریقوں سے۔ تو قیامت کی اس نوعیت کی چیزیں پہلے بھی آتی رہی ہیں۔ کشمیر میں ایک بہت بڑا زلزلہ آیا، دنیا میں اور بھی بڑے بڑے زلزلے آتے ہیں، یہ سونامی آیا ہے جس میں لاکھوں لوگ لقمہ اجل بن گئے۔ تو یہ جو مختلف موقع، یہ قیامت ہی ہوتی ہے، اسی لیے ہم اس کو کہتے ہیں قیامت صغریٰ۔ تو قیامت کا واقعہ ہوگا جس میں اصل میں ہونا یہ ہے کہ جو موجود لوگ ہیں ان کو بیک وقت مار دیا جانا ہے، یعنی بیک وقت سب لوگوں کو صفائے ہستی سے مٹانا ہے، مارنا ہے، ان پر موت واقع کرنی ہے۔ تو اس کے لیے کیا طریقہ اختیار کیا جائے گا؟ تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے قیامت کا طریقہ اختیار کریں گے کہ سب لوگوں کو مختلف طریقوں سے ایک ہی وقت میں گویا کہ مار دیا جائے گا یا موت کی نیند سلا دیا جائے گا جو اس وقت موجود ہوں گے۔ اس کے بعد جو اگلا مرحلہ ہے، یعنی ایک طرح سے پوری انسانیت پر ایک دفعہ موت طاری ہو جائے گی، تمام انسان مر جائیں گے، کوئی انسان بھی زندہ نہیں ہوگا۔ اس کے بعد پھر اصل میں وہ دوسرا واقعہ ہوگا جس میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے تمام لوگ
यानी जिन पर क़यामत वाक़ हुई है वो भी, और जिन पर उनसे पहले मौत वाक़ हुई है वो भी, और जो उनसे पहले दुनिया से गए हैं वो भी, सारे के सारे दोबारा से असरे नौ उठेंगे, एक ही वक्त में उठेंगे। गोया कि जिस तरह अल्लाह ताला ने उस मौके पर तमाम इंसानों को इकट्ठे तख्लीक किया था, इसी तरह इस दुनिया के अंदर तमाम इंसान इकट्ठे होकर खड़े हो जाएंगे और परवरदिगार के हुजूर में जमा होंगे। सर बल्कि ये अच्छा हो गया है कि मैंने आपसे सवाल किया और आपने इस बात की वजाहत कर दी, क्योंकि ये हमारे यहाँ मेरे ख्याल से बड़ी मिसकंसेप्शन है। इसमें लोगों का यही मानना और समझना है कि क़यामत का जो वाक़या है वो गुजरे हुए इंसानों पर भी जो है वो वाक़या होगा और सब उसको बाइक विटनेस करेंगे। सर अपने अगले सवाल की तरफ मैं बढ़ूंगा, वो ये वजाहत करें कि अल्लाह ताला जब इंसान को दोबारा पैदा करेगा तो क्या ये वो उसी मादे से पैदा करेगा जिससे इंसान को एक बार तख्लीक करके उसने दुनिया में भेज दिया था? ये कुछ कहा नहीं जा सकता। वही मादे से क्या मुराद है? वही मादा असल में क्या चीज़ है कि हमारे जो जिस्म के अज्जा हैं वो दर हकीकत क्या है? उसमें कुछ कैल्शियम है, उसमें कुछ फास्फोरस है, उसमें कुछ प्रोटीन है, वगैरह वगैरह। यानी ये मुख्तलिफ नाम आप ले सकते हैं जो हमारी बॉडी के मुख्तलिफ अज्जा हैं। और ये सारे के सारे क्या हैं? ये असल में ज़मीन के अज्जा हैं। यानी वही फास्फोरस मेरे अंदर पाया जाता है, वही फास्फोरस आपकी हड्डियों में पाया जाता है। वही ब्लड के जो मुख्तलिफ अज्जा हैं जो मेरे ब्लड के अंदर पाए जाते हैं वही आपके ब्लड के अंदर पाए जाते हैं। तो इसका मतलब ये है कि हकीकत के लिहाज से तो कोई फ़र्क नहीं है। जिन चीज़ों से आपका वजूद बना है उन्हीं चीज़ों से मेरा वजूद बना है, और बाकी इंसानों का भी उसी चीज़ से या उन्हीं चीज़ों से वजूद बना है। तो इसलिए वो तमाम केमिकल्स या तमाम जो अज्जा हैं वो कहीं से भी जमा हों, उन्हीं को जमा करके अल्लाह ताला, वो हमारे ओरिजिनल भी हो सकते हैं अगर अल्लाह चाहे कि ऐन वही फास्फोरस का टुकड़ा जो मेरी बॉडी में से जुड़ा हुआ था वही दोबारा आएगा, ये भी हो सकता है। और अगर ऐसा ना भी हो तब भी इसमें कोई मज़ायका नहीं है, ये भी हो सकता है, लेकिन वो मेरी बॉडी होगी। यहाँ एक बात को और समझ लीजिए, वो ये है कि ये जो जिस्म हमें अल्लाह ताला ने दिया है, ये जिस्म इस दुनिया की ज़रूरतों के लिहाज से दिया है। यानी ये जिस्म 60, 70, 80 साल तक गुजार के इसके अंदर ज़ोफ़ आना शुरू हो जाता है, बल्कि 50 साल 40, 45 साल के बाद आहिस्ता आहिस्ता ज़ोफ़ आना शुरू हो जाता है, और उसके बाद ये बिल्कुल ज़ईफ़ हो जाता है। ये जो बॉडी है ये वो बॉडी नहीं है जो इस वक्त हमें दस्तयाब है या हमें मुयस्सर है। ये वो बॉडी नहीं है कि जो हज़ारों, करोड़ों, लाखों, अरबों साल तक ज़िंदा रह सके। तो ज़ाहिर है कि अल्लाह ताला ने अगर कोई बॉडी जिसमें हमारे वजूद को दाखिल करना है या हमारी शख्सियत को दाखिल करना है तो वो ऐसा ही जिस्म होना चाहिए जो अबदी ज़िंदगी के लिए काम कर सके। चाहे वो जन्नत में कोई इंसान जाए या जहन्नम में जाए, तो दोनों जगह पर चूँकि उसने अबदी तौर पर ज़िंदा रहना है, लिहाजा ऐसा ही जिस्म होना चाहिए, ऐसी ही बॉडी होनी चाहिए कि जो उन तमाम सूरत हाल के अंदर वो सर्वाइव कर सके, वो लेकर आगे इंसान को चल सके। तो लिहाजा ऐन मुमकिन है कि उसकी कोई और नौइयत हो, उसकी कोई और शक्ल हो, लेकिन बहरहाल जो इंसान भी उठेंगे वो इसी दुनिया के अंदर उठेंगे और इसी तरीके से उठेंगे। बज़ाहिर यही मालूम होता है कि इसी दुनिया की मिट्टी से जिसके अंदर वो मिल गए थे इस ज़मीन के अंदर, वहीं से वो दोबारा एक तरीके से जन्म लेंगे। अच्छा सर, इसके अंदर एक बड़ा कॉमन किस्म का तस्वुर लोगों के यहाँ ये भी पाया जाता है कि जब मैं अपने आप को विजुअलाइज करूँ कि मैं रोज़े महशर को खुदा की हुजूर मौजूद हूँ और अल्लाह ताला मेरा हिसाब या मेरा उस वक्त हिसाब चल रहा है या मेरी अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस चल रहा है, तो चूंकि हमने खुद को देखा होता है तो उस वक्त भी हम अपने फेस को या अपने पूरे अटायर को वही विजुअलाइज कर रहे होते हैं जो हम आज की दुनिया में अपने आप को देखते हैं। और साथ ये भी कहा जाता है कि उस वक्त हमारे आबा अजदाद, हमारे वालिदैन, हमारे सिबलिंग्स वो भी वहाँ मौजूद होंगे और इंसान उनको देख तो रहा होगा और पहचानता भी होगा कि ये मेरा वालिद है या ये मेरी वालिदा है। तो ये वजाहत कीजिए कि क्या इंसान जब दोबारा पैदा किया जाएगा तो उसी शक्ल सूरत में पैदा किया जाएगा जिसमें वो दुनिया में रहा है? ये कोई मुतय्यन तौर पर बात तो नहीं की जा सकती, लेकिन बाज़ रिवायात से, बाज़ इशारात से ये कहा जा सकता है कि उसी शक्ल सूरत पर पैदा किया जाएगा जिस पर वो पहले से मौजूद था, ताकि लोग उसको पहचान भी सकें, वो ख़ुद भी अपने आप को पहचान सके। इसमें परवरदिगार के लिए कोई मसला नहीं है कि अगर अल्लाह चाहेगा तो ऐन ब ऐन वही साख्त या वही शक्ल देगा, लेकिन बहरहाल वो शक्ल दे तो देगा,
لیکن ظاہر ہے کہ اس دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ انسانوں کو مختلف صورتوں پر پیدا کرتا ہے، جس میں بعض انسان معذور بھی ہوتے ہیں، بعض کریہ المنظر بھی ہوتے ہیں، بعض لوگوں کو اللہ تعالیٰ اچھی شکل و صورت دیتے ہیں اور بعض کو ذرا کمتر دیتے ہیں ان کے مقابلے میں۔ لیکن ظاہر ہے کہ جنت میں جن لوگوں کو بھیجا جائے گا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، ان کو حسن کی نعمت سے بھی نوازا جائے گا، خوبصورتی کی نعمت سے بھی نوازا جائے گا۔ تو اس لیے ممکن ہے کہ جسمانی لحاظ سے شکلوں میں کوئی تبدیلی ہو، خوبصورتی میں کوئی تبدیلی ہو، اور اس طرح کی جو باڈی کی دیگر ضرورتیں ہیں اس میں کوئی تبدیلی ہو، یہ ممکن ہے۔ لیکن ہم یہی تصور کر سکتے ہیں، جتنی بھی معلومات ہیں ہمارے پاس ان کی بنا پر ہم یہی خیال کر سکتے ہیں کہ اصل میں ہماری ہی شکلیں ہوں گی جن کی بنیاد پر ہمیں اٹھایا جائے گا۔ بعد میں ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان اشکال کو یا ان چہروں کو تبدیل کر دے یا ان میں کوئی تغیر پیدا کر دے۔ اچھا سر، یہ بیان کیجئے گا کہ جو میدان محشر ہے، یعنی جب روز جزا والے دن وہ اللہ تعالیٰ اس کو جمائے گا یا وہ میدان لگے گا، تو کیا وہ زمین میں لگے گا یا کیا وہ آسمان میں لگے گا؟ کیونکہ ہمیں یہ معلوم ہے ابھی اپنے علم کے مطابق کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ 7ویں آسمان پہ برجمان ہے، تو کیا اس وقت اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ زمین پر جلوہ افروز ہوگی جب میدان یہاں پر لگے گا؟ اس کی وضاحت کیجیے گا برائے مہربانی۔ بظاہر تو یہی لگتا ہے، جو بھی قرآن مجید کے اشارات ہیں اور احادیث کے اشارات ہیں ان سے تو یہی معلوم ہوتا ہے کہ اسی زمین پر میدان حشر لگے گا، یہیں سے لوگ دوبارہ اٹھائے جائیں گے اور اسی کے اندر وہ پوری عدالت لگے گی۔ پروردگار بھی اسی دنیا میں اسی زمین پر جلوہ افروز ہوں گے، اور اس میں جب بیان کیا جاتا ہے کہ زمین کوٹ کوٹ کر برابر کر دی جائے گی، تو ایک طرح سے پوری مسطح بالکل صاف میدان کی طرح سیدھی زمین ہوگی جس پر ایک میدان لگا ہوا ہوگا، اور پوری انسانیت ہمیشہ سے جو لوگ موجود رہے ہیں اور اب آئندہ بھی آئیں گے وہ سارے کے سارے لوگ وہاں پر موجود ہوں گے۔ تو بظاہر تو اسی کا امکان ہے کہ اسی دنیا میں یہ سارا معاملہ ہوگا۔